کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ واہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ واہ جب اعلی حضرت نے واہ واہ کہہ دیا تو آپ کیوں نہیں بولتے واہ واہ کہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ واہ قرض لیتی ہے گناہ قرض لیتی ہے گناہ قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری شفاعت ہے تمہاری واہ واہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ واہ بول دیں واہ کہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری قرض لیتی ہے گناہ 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 پرہیزگار واہ کیا کہنے اب ہمارے بزرگ کھڑے ہو کے جب ہمیں انعام دیا تو اب میں کھڑا ہی ہوں کہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری آگے بڑھتے جائیں گے مزہ ملتا جائے گا انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر کہ انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے پنجاب رحمت ندیاں پنجاب رحمت ارے ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جارے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت کہ کیا ہی ذوق شفاعت ہے تمہاری واہ واہ قرض لیتی ہے گناہ قرض لیتی ہے گناہ قرض لیتی ہے گناہ قرض لیتی ہے
شفاعت ہے تمہاری بابا کیا ہی ذاق خوزا شفاعت ہے تمہاری بابا ایک اور اچھا شعر بہت بڑا شعر کہ اس طرف روزے کا نور اس سمت منبر کی بہار کہ اس طرف روزے کا نور اس سمت منبر کی بہار اس طرف روزے کا نور سمت منبر کی بہار بیچ میں جنت کی پیاری اور بیچ میں جنت کی پیاری پیاری شفاعت ہے تمہاری بابا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری بابا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری بابا مقبہ کہ پارہ دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا کہ پارہ دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا کہ پارہ دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے شفاعت ہے تمہاری بابا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری بابا جی بابا